سلام نمستے ست سری اکال خوش آمدید، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ ویوز، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، ایک گڈ نیوز آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ یورپین یونین کے تمام ممالک نے مل کے ایک ویزا ایشو کیا ہے۔ وہ ویزا کون سا ہے، کون لوگ اسے اپلائی کر سکتے ہیں، اور وہ کتنی دیر کا ہوگا، اور کون کون لوگ اسے جو ہے نا اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یہاں سے سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجیے، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ تو شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ جی تو ویوز، تمام کے تمام یورپین ممالک نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ جب وقت کے ساتھ ساتھ کافی زیادہ جو اللیگل لوگ ہیں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش سے، تمام چھوٹے کنٹریز سے، تو وہ کافی زیادہ اللیگل وے سے جو کہ یورپ آ رہے تھے اسائلم سیکر کے لیے، تو یورپ نے اب یہ پلان کیا ہے، تمام یورپین کنٹری نے مل کے، کہ اب وہ ایک ایسا ویزا بنا رہے ہیں جو کہ مئی میں جو کہ ایشو کیا جائے گا، اس پہ فیصلہ کیا جائے گا۔ تو اس سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ویزا بنایا ہے کہ جس ویزے سے آپ جو اللیگل لوگ ہیں وہ اپنے ملک سے ہی جو کہ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، چاہے آپ پاکستان سے ہیں یا افریقن کنٹری سے ہیں، انڈیا سے ہیں، بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال سے ہیں یا بھوٹان سے ہیں۔ تو یہ کافی زیادہ اسائلم سیکر کے لیے ہے، جو لوگ اسائلم اپلائی کرنا چاہتے ہیں، جن کو اپنی کنٹری میں خطرہ ہے، تو وہ یہ ویزا بہت ہی آسانی کے ساتھ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آئی ہوپ آپ نے میرا چینل سبسکرائب کر لیا ہوگا، اگر نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجیے۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔